السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ناظرین؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ایک آبشار میں موجود ہیں، وہاں آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ آبشار بہہ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قرآن کی وہ آیت، اللہ تعالیٰ کا فرمان یاد آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ پتھروں میں سے کچھ پتھر ایسے بھی ہیں جو شق ہو جاتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں اور ان سے پانی جاری ہو جاتا ہے، اور کچھ پتھر اللہ کے ڈر کی وجہ سے، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اللہ کے ڈر کی وجہ سے پھٹ پڑتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی پھوٹ رہا ہے پتھروں کے بیچ میں سے، آبشار بہہ رہی ہے۔ آپ بھی ادھر آئیں، ضرور آئیں، پاکستان کا وزٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بہت خوبصورت بنایا ہے، خوبصورت مناظر یہاں پر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کمالات دیکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں ہاں، ایک منٹ۔ Thank you.